جنوبی کشمیر کے ضلع اننتناگ کے گوپال پورہ علاقے میں منگل کو مخفی جنگلی حیات نے ایک تیندوے کو زندہ پکڑ لیا۔ ذرائع نے کہا کہ تیندوے کو مقامی لوگوں نے گرل اسٹیشن کے قریب گوپال پورہ علاقے میں دیکھا تھا۔ انہوں نے کہا لوگوں نے مخفی جنگلی حیات کے حکام کو فوراً اطلاع دی، جس کے بعد کنٹرول روم اچھبل نے ریسکیو آپریشن شروع کیا۔ وائلڈ لائف وارڈن ساؤتھ ڈویژن ایج بہارا کی ہدایت پر رینج آفیسر برنگی ویدی اور انچارج کنٹرول روم اچھبل کی سربراہی میں ریسکیو ٹیم کے ساتھ کرڈ اسٹیشن کے قریب گوپال پورہ میں تیندوے کی تلاش شروع کر دی گئی۔ کئی گھنٹوں کی کوششوں کے بعد محکمہ وائلڈ لائف کی ٹیم تیندوے کو بچانے میں کامیاب ہو گئی، جس پر مقامی لوگوں نے خوشی کا اظہار کیا ہے۔ بیورو رپورٹ، ویلی آن لائن۔ مزید منفرد اور دلچسپ ویڈیوز کے لیے ہماری یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں۔